बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूं उमर दराज गोंदल। बुनियादी तौर पे जस्टिस आमिर फारूक साहब ने आज हाथ खड़े किए और उन्होंने कहा कि नहीं करता इमरान खान को रिहा, जाओ जो करना है कर लो। मैं आज की तमाम तर तफसीलात आपके सामने रखने वाला हूं। और जब जस्टिस आमिर फारूक ने तमाम चीजें मुस्तरद की और उनके सामने रास्ता रखा गया और उन्होंने अपना ऑर्डर लिखवाया, वकला ने फिर जो कुछ अदालत के अंदर किया वो एक अलग तारीख है और उसके बाद वो चैम्बर के अंदर चले गए। मैं जस्टिस आमिर फारूक साहब का मद्दाह हूं, आप जानते हैं, और मैं उनके मुतालिक ये बात कहता हूं कि उनके फैसले पाकिस्तान के कानून के इदारों के अंदर पढ़ाए जाने चाहिए। उनके कोड कैसे उनकी चलती है वो भी पढ़ाया जाना चाहिए, लेकिन जाहिर है ये एक सजा के तौर के ऊपर होना चाहिए और बच्चों को पता चलना चाहिए कि ये मामलात कैसे चलते हैं। आज जस्टिस आमिर फारूक और जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी साहब के ऊपर मुश्तमिल 2 रुकनी बेंच जो है वो 11:30 बजे समाअत के लिए आया। और जब समाअत शुरू करने के लिए लतीफ खोसा साहब और बाकी वकला, जिसमें सलमान अकरम राजा साहब थे, बैरिस्टर गौहर थे, ये सारे मौजूद थे। लेकिन वो अमजद परवेज साहब जो जज हमायूं दिलावर की अदालत में किसी से कंट्रोल नहीं होते थे, और उनका तो ये भी उसका ख्याल था कि शायद जज साहब आप सांस भी ना लें, आप बस केस का इमरान खान का फैसला करें। आज अमजद परवेज साहब अचानक बीमार हो गए। अच्छा, ये भी बड़ा दिलचस्प मामला है कि इमरान खान के केस में कभी जज साहब बीमार हो जाते हैं, कभी वकील साहब बीमार हो जाते हैं। इमरान खान के केस में कभी जज नहीं आता, कभी वकील नहीं आता, और इमरान खान जिसका केस है वो कहता है कुछ फैसला करो। तो जनाब पता चला कि वो अचानक बीमार हो गए हैं, तो आज अदालत के अंदर वो पेश नहीं हुए। अब आपने ये याद रखना है कि आज जुमा है और कल हफ्ता और इतवार 2 दिन फिर समाअत मुमकिन ही नहीं थी। तो कल जो वो ताखीरी अरबे कह रहे थे कि रियासत को नोटिस करें, तो आज उन्होंने फिर उनके मुआविन ने अदालत को बताया कि जनाब वो इतने बीमार हैं कि वो बेड से उठ भी नहीं सकते। पता चला उनको डिहाइड्रेशन हो गई है बहुत ज्यादा। तो उसके बाद जस्टिस आमिर फारूक साहब बहुत गुस्से में आए, बहुत बरहम दिखाई दिए। बैरिस्टर गौहर ने वहां पे हल बताया कि आप 1 घंटे की इनको मोहलत दे दें, और अगर ये 1 घंटे में जो है वो पेश नहीं होते तो फिर आप फैसला करें। तो जस्टिस आमिर फारूक साहब ने कहा कि ये इंतहाई गलत कदम है, इस फाइनल मरहले के ऊपर ये केस पहुंचा हुआ है, 10 मिनट के दलाइल थे और ये नहीं आए। तो उसके ऊपर लतीफ खोसा साहब ने मुनफरिद सा और अच्छा सा हल बताया जो बेहतरीन हल था। उनका देखिए जज साहब, आपने खुद देखा कि हमारी गैर मौजूदगी के अंदर, हालांकि फौजदारी मुकदमात के अंदर ऐसा नहीं होता, यह सुप्रीम कोर्ट का भी नुक्ता था, इमरान खान की गैर मौजूदगी के अंदर उनको सजा सुनाई गई जो इंसाफ के बुनियादी तकाजों के खिलाफ है। तो अगर हमारी गैर मौजूदगी में सजा सुनाई जा सकती है तो आप इलेक्शन कमीशन के वकील की गैर मौजूदगी में वो सजा मुअत्तल क्यों नहीं कर सकते। और फिर एक और भी बात की कि अगर आपको इसकी गारंटी या तसल्ली चाहिए तो जाहिर है कि इमरान खान को आपने रिहा करना है, भी उनको जेल में रखे तो आप उनके हुकूक की खिलाफ वर्जी कर रहे हैं। तो आप मंडे के रोज अगर आपको इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान का वकील आके मुतमईन करता है तो आप ये सजा मुअत्तल कर दीजिएगा और इमरान खान को दोबारा जेल भेज दीजिएगा। लेकिन जाहिर है जस्टिस आमिर फारूक साहब हूं और उनकी अदालत में इंसाफ किसी भाम के बगैर हो, यह मुमकिन नहीं है। तो उन्होंने कहा देखिए जनाब, हम वो काम नहीं करेंगे जो सेशन अदालत ने किया है, यानी उनका जी जो जल्दबाजी उन्होंने दिखाई, हम आराम से तसल्ली से दिन गुजार के इमरान खान का केस सुनेंगे। फिर उन्होंने कहा मंडे तक इस समाअत को मुलतवी करते हुए कहा कि देखिए जनाब, मंडे को कोई पेश ना हुआ तो जो कुछ रिकॉर्ड के ऊपर है हम उसको देखकर फैसला कर देंगे। जज साहब आज भी कर सकते थे, जज साहब पहले दिन भी इस सजा को मुअत्तल कर सकते थे। जज साहब ने कल, जस्टिस आमिर फारूक साहब ने कल की अदालत में खुद माना कि ये तो शॉर्ट सेंटेंस है, इसमें तो इवन नोटिस किए बगैर सजा मुअत्तल हो सकती है, लेकिन मुअत्तल नहीं की गई। एक बात उसके ऊपर कल उन्होंने खुद माना कि जज हमायूं दिलावर ने जल्दबाजी की, खुद माना जज हमायूं दिलावर ने गलतियां की, लेकिन उसके बावजूद जस्टिस आमिर फारूक ने इमरान खान की सजा को मुअत्तल नहीं किया। और इमरान खान आज भी एक ही बात होती रही। आज भी लतीफ खोसा साहब ने सिर्फ अदालत से एक इस्तदा की कि आमिर फारूक साहब, जज साहब बहुत ही काबिल एहतराम, आप इमरान खान के खिलाफ फैसला कर दें, लेकिन फैसला तो करें, लेकिन इस मामले को लटकाना है। लगता यह है
کہ یہ سارا جو میچ ہے اس وقت عمران خان اور جسٹس عامر فاروق کی عدالت کے بجائے سپریم کورٹ اور ہائی کورٹ کے درمیان ہے۔ اب آپ جانتے ہیں کہ منڈے کو ہی 28 تاریخ کو سپریم کورٹ آف پاکستان نے اٹارنی جنرل سے رپورٹ طلب کر رکھی ہے عمران خان کی حالت کے اوپر، اور اب جسٹس عامر فاروق صاحب کی جو عدالت ہے انہوں نے منڈے کے روز تک اس معاملے کو لٹکا دیا ہے، اور آج عمران خان کی پھر رہائی نہیں ہو سکی۔ اب یہ سارا کچھ ہو گیا تو لطیف کھوسا نے احتجاجن جو روسٹم عدالت کا وہ چھوڑ دیا اور کہا جیسا میں احتجاجن آپ کی عدالت میں پیش نہیں ہوں گا، آپ نے جو فیصلہ کرنا وہ آپ کر دیجئے گا۔ میرے خیال سے انہوں نے آج کہا جسٹس صاحب آپ کو یہ سوچنا چاہیے کہ آپ کوئی ایسی مثالیں قائم نہ کریں کہ آپ کی ماتحت عدلیہ آپ کی بات نہ سنیں۔ اچھا یہ ساری باتیں ہوئیں اور اس کے بعد لطیف کھوسا صاحب جو ہے وہ وہاں سے جب آئے اور انہوں نے ساری استدعائیں مسترد کی، فیصلہ لکھوایا، چیمبر میں گئے، تو پھر عدالت کے اندر وہ چیزیں ہوئی جو عام طور پہ نہیں ہوتی، اور وہاں پہ جسٹس عامر فاروق صاحب کے خلاف نعرے لگے، وہاں پہ کالے کوٹ والوں نے وہ کچھ کیا جو شاید رپورٹ کرنا بھی آسان نہیں ہے۔ انہوں نے فکس میچ عامر فاروق اور شیم کے نعرے لگائے۔ یہ رپورٹ ہوا اور عمران خان کے حق میں شدید نعرے بازی کی۔ اس موقع کے اوپر جو سیکیورٹی والے لوگ تھے انہوں نے کہا کہ آپ باہر چلے جائیں، جو بھی آپ نے کرنا ہے، ظاہر ہے ان بیچاروں نے اپنی نوکری بھی بچانی ہوتی ہے۔ اس موقع کے اوپر عمران خان کی دونوں بہنیں علیمہ خان صاحبہ اور عظمیٰ خان صاحبہ جو ہیں وہ عدالت کے اندر موجود تھیں تاکہ وہ آج فیصلہ سن سکیں کہ عمران خان کی سزا جو ہے وہ معطل ہو گئی ہے۔ لیکن آپ جانتے ہیں کہ جسٹس عامر فاروق صاحب کی عدالت کے اندر یہ جو سارا کام ہے یہ کوئی اتنا آسان نہیں ہے۔ ان کی عدالت سے انصاف وہ کہتے ہیں تمام تقاضے پورے کر کے جو غلطیاں ہمایوں دلاور نے کی ہیں وہ غلطیاں نہیں کریں گے، اس کے بعد یہ ممکن ہو پائے گا۔ اس کے بعد لطیف کھوسا صاحب اور باقی لوگ جو ہیں وہ لفٹ کے اندر آئے، اور وہ لفٹ جس میں کوئی تقریباً 20 کے قریب افراد تھے وہ آدھا گھنٹہ بند رہی، اور وہاں پہ نعیم پنجوتھر باقی لوگ کہہ رہے تھے ان کی سانس بند ہو رہی، ایون لطیف کھوسا کی طبیعت خراب ہو گئی، تو آدھے گھنٹے کے بعد تسلی سے لفٹ کا دروازہ توڑا گیا اور اس کے بعد ان کو نکالا گیا۔ اب آپ اس سے اندازہ لگائیے۔ دوسری طرف اب عدالت نے سپریم کورٹ نے رات کو تحریری فیصلہ جاری کیا، عدالت نے حالت زار سے متعلق اٹارنی جنرل سے رپورٹ مانگی، تو یہ ساری صورتحال کے بعد بشرا بی بی نے آج ایک بیان حلفی سپریم کورٹ میں جمع کرا دیا ہے۔ حامد خان صاحب نے ان کا یہ بیان حلفی جمع کرایا ہے جس کے اندر انہوں نے عمران خان کی جو زندگی کو لاحق خطرات ہیں اس کے متعلق بتایا، اور بتایا کہ عمران خان کی صحت خراب ہو رہی ہے، ان کا وزن کم ہو رہا ہے اور ان کی زندگی کو خطرات لاحق ہے، اس لیے جو سپریم کورٹ ہے اس معاملے کے اندر مداخلت کرے۔ لیکن وہ تو کہہ رہی ہیں مداخلت ہو رہی ہے، لیکن مداخلت جس طریقے سے جو کچھ ہو رہا ہے وہ آپ بہت اچھے سے جانتے ہیں۔ میرے خیال سے اس بارے میں اس سے آپ اندازہ لگائیے۔ آپ کو یاد ہوگا ایک بار جسٹس قاضی فائز عیسیٰ سپریم کورٹ کے اندر تھے تو انہوں نے پوچھا تھا کہ کیا آپ پاکستان کے نظام انصاف کے اوپر اعتماد کرتے ہیں، تو پوری عدالت میں ایک بھی ایسا شخص نہیں تھا جس نے ہاتھ کھڑا کیا ہو۔ تو الحمدللہ دنیا میں ہم جو 125 سے زائد کا 139واں ہمارا دنیا میں ہماری عدلیہ کا نمبر ہے وہ ایسے ہی نمبر نہیں آ گیا، ہم نے اس کے لیے بڑی محنت کی ہے، ہمارے ججز کا اس میں دن رات کی محنت ہے، ہمارے وکلا کی اس میں محنت ہے، ہمارے میڈیا کی، ہماری ہم سب کی محنت ہے، یہ کسی ایک کا نہیں تھا، یہ ہم نے بڑی محنت سے اس مقام کے اوپر پہنچے ہیں۔ پتہ نہیں امریکہ کو یا جدید دنیا جو ہے اس کو نوا۔ امریکہ سے یاد آیا کہ آج امریکی سفیر جو کل چیف الیکشن کمشنر سے ملے تھے، اب سے تھوڑی دیر پہلے وہ انوار الحق کاکڑ نگران وزیر اعظم سے بھی ملے ہیں، اور آپ جانتے ہیں کہ الیکشن والا معاملہ اور ایک بار پھر الیکشن زیر بحث آیا ہے۔ تو اگر ان کا خیال ہے کہ الیکشن کے معاملے کے اوپر یہ بھی ڈیلے میں جانا چاہتے ہیں جو پلان نظر آ رہا ہے، میرے خیال سے اتنا آسان نہیں ہوگا۔ ڈالر جو ہے اوپن مارکیٹ کے اندر 301 روپے کے اوپر پہنچ گیا ہے آج، انٹر بینک کے اندر یہ پاکستان کی تاریخ کا ہائیسٹ ریٹ ہے، اور اوپن مارکیٹ کے اندر 314 کے اوپر ہے، لیکن اگر آپ کو 314 کیا 316 میں مل جائے، 316 کیا 320 میں بھی مل جائے تو آپ شکر ادا کریں، ورنہ حالات مارکیٹ کے اندر جو ہے وہ اپنی جگہ پہ۔ دوسری جانب شاہ محمود قریشی کے متعلق میں نے آپ کو پچھلی ویڈیو میں بتایا تھا کہ ان کو آفیشل سیکرٹ ایکٹ عدالت کے اندر آج پیش کیا گیا، جہاں پہ ان سے سوالات کرنے ہیں، لیکن سوالات ہیں کہ ختم ہی نہیں ہو رہے، جس کے بعد ان کیمرہ چونکہ وہاں پہ میڈیا کو الاؤ نہیں کیا گیا، اور یہی وہ کیس ہے اور وہ عدالت ہے جہاں پہ اب عمران خان کو انہوں نے قابو کرنے کی کوشش کرنی ہے۔ تو شاہ محمود قریشی صاحب جو ہے ان کا مزید 3 روزہ جو جسمانی ریمانڈ ہے وہ دے دیا گیا ہے تاکہ وہ ان سے متعلق سوالات ہو سکیں، ان سے چیزیں پوچھی جا سکیں۔ تو ابھی یہ میچ لمبا چلے گا، لیکن اصل بات یہی ہے کہ اگر آپ عمران خان کو گرفتار کر کے کامیاب نہیں ہو پائے، عمران خان کو جیل میں ڈال کے گرفتار نہیں ہو پائے، مزید چند دن جیل میں رکھ کے بھی آپ کا یہ مقصد پورا ہوتا دکھائی نہیں دے رہا۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، خدا حافظ۔